पाना है। और मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पार्लियामेंट्री पार्टी को शाबाश देना चाह रहा हूं कि पिछले असेंबली में आपसे नाइंसाफी हुआ, आपके पास वो सीट्स नहीं थे, अक्सरियत नहीं थे, मगर पॉलिटिक्स इज द आर्ट ऑफ द पॉसिबल। और आपने जो हमें कहते थे कि ये मुमकिन ही नहीं, हमने वो लेजिस्लेशन अब करके दिखाया है। और आपका कानून साज असेंबली से हक मलकियत का जो लेजिस्लेशन है, जिसमें 28,000 मुरब्बा किलोमीटर्स का, स्क्वायर किलोमीटर्स का जमीन का मालिकाना हकूक का सवाल है। ये जमीन पहला रियासती जमीन था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, इस असेंबली का लेजिस्लेशन से पहले। अगर अब आपकी वजह से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वजह से, मेरे मेंबरान असेंबली की वजह से, अमजद एडवोकेट साहब ने खुद ये लेजिस्लेशन असेंबली में पेश किया और अब कानून के मुताबिक वो रियासत का नहीं, आपका जमीन है, वो कॉमन लैंड है। जो लोग कहते हैं कि पीपल्स पार्टी अपने वादे पे अमल दरामद नहीं करते, आप उनको याद दिलवाएं कि हम 3 नस्लों से ये सियासत करते आ रहे हैं और 3 नस्लों से ये हमारा रिकॉर्ड है। हम अपना जुबान के पक्के होते हैं, वादे करते हैं तो वो वादे करके दिखाते हैं। जहां तक कानून साजी की बात है, ये कानून साजी के हद तक आपके पास ये हक है। अब रहता क्या है, इस कानून साजी पे मैं अमल दरामद करना चाहता हूं। अगर मेरा हुकूमत नहीं हुआ, अगर मेरा 3 के 3 ये खिजर के सीटें नहीं आते, अगर मेरा बल्तिस्तान से, पूरा गिलगित डिवीजन से, डियामिर डिवीजन से मैं उतना सीट्स नहीं लेता, मैंने वजीर आला बनाने में कोई रुकावट पैदा हुआ, तो मैं जानता हूं, अभी लिख ले कि चाहे वो मुस्लिम लीग नून हो, कोई और जमात हो, वो हमारा लेजिस्लेशन को ऐसे कागज की टुकड़ा की तरह फाड़ देंगे, उस पे अमल दरामद नहीं करेंगे और ये जो मेरा वादा है वो नामुकम्मल रहेगा। इस इलेक्शन, पिछले इलेक्शन से मजीद ज्यादा जरूरत है कि आप पीपल्स पार्टी के हुकूमत बनाएं ताकि ये 28,000 स्क्वायर किलोमीटर्स का जो जमीन है और ये 28,000 स्क्वायर किलोमीटर्स का आपका जमीन, गिलगित बल्तिस्तान का जमीन अब रियासत का जमीन नहीं रहा, वो कॉमन लैंड बन चुका है। उस कॉमन लैंड का अब 2 हिस्से हैं, एक हिस्सा काबिल काश्त है और एक हिस्सा नॉन एग्रेबल लैंड है, मतलब नाकाबिल काश्त है। और जो काबिल काश्त जमीन है वो अब काबिल तकसीम है और हमने वो जमीन अब आगे गिलगित बल्तिस्तान के अवाम तक पहुंचाना है। उस लेजिस्लेशन, मेरा और आपका हक मलकियत का लेजिस्लेशन पे अब अमल दरामद का पहलू रहता है। तो मैं आपसे इसलिए चाहता हूं कि हमें यह हुकूमत, गिलगित बल्तिस्तान के हुकूमत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अक्सरियत चाहिए। जियाला वजीर आला चाहता हूं ताकि मैं आपको आपका हक मलकियत दिलवा सकूं, ताकि मैं आपको इस जमीन का मालिक बना सकूं। कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने अपने दौर में किसानों को जमीन का मालिक बनाया। मैं सूबा सिंध में हमारे जो सैलाब हुआ था, सैलाब मुतासरीन के लिए दुनिया में सबसे बड़ा जो घर बनाने वाले मंसूबा है वो सूबा सिंध में कर रहा हूं, जिससे मैं 20 लाख घर बना रहा हूं। वो 20 लाख घर का और उस घर का जमीन का भी जो मालिकाना हकूक है वो उन घर में रहने वाले खवातीन को दिलवा रहा हूं। उनका बैंक अकाउंट्स खुले हैं, उन बैंक अकाउंट्स में वो पैसा जा रहे हैं जिनसे ये घर बन रहे हैं। 20 लाख घर, वो अब वो लोग जो कच्चा घर में रहते थे उनके लिए पक्का घर मैं बना रहा हूं। 20 लाख उनका मालिकाना हकूक भी मिल रहा है। इस मंसूबे के तहत
1 ملین جابز پیدا ہوئے ہیں سندھ میں. اور یہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے لینڈ ریفارمز کے بعد پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑا لینڈ ٹرانسفر اگر اس وقت ہو رہا ہے تو صوبہ سندھ میں ہو رہا ہے. اب میں چاہتا ہوں کہ میں گلگت بلتستان کو حق ملکیت دلوا دوں. میں چاہتا ہوں کہ وہ لیجسلیشن جو ہم نے پاس کروایا، جو ہم نے پیش کروایا، اس پہ عمل درآمد کروں. اور اس کے لیے آپ کی مدد کی ضرورت ہے، آپ کی ساتھ کی ضرورت ہے. میرے لیے نہیں، اپنے لیے 7 جون کو تاریخی تعداد میں نکلے، حق حاکمیت کے لیے ووٹ دے، حق ملکیت کو ووٹ دے، تیر پہ تھپا لگا کے میرا حکومت بنے، تاکہ میں گلگت بلتستان میں بھی نہ صرف آپ کو زمینوں کا مالک حق ملکیت کے تحت بنا دوں، مگر یہاں بھی آپ قدرتی آفت سے متاثر ہوئے ہیں. میں جانتا ہوں کہ پچھلی دفعہ میں یہاں آیا تو اس کے بعد آپ کے ہاں بہت شدید نقصان ہوا ہے سیلاب کی وجہ سے، قدرتی آفت کی وجہ سے. اور میرا بھائی جلال صاحب بار بار اس مسئلے کے بارے میں مجھے بتاتا بھی رہا. اور میں چاہتا ہوں کہ اگر ہمیں موقع ملے، جیسے میں نے سندھ پیپلز ہاؤسنگ کا انیشیٹو صوبہ سندھ میں کیا، اور جیسے میں صوبہ سندھ میں جن کا گھر کو نقصان ہوا ہے ان کو گھر بنا کے دے رہا ہوں، ویسے ہی میں غزر میں کرنا چاہتا ہوں. مجھے بتایا گیا ہے کہ دائین میں، ہتون میں اور دوسرے علاقے میں کافی نقصان ہوا ہے. نہ صرف ہم وہاں کے جو انفراسٹرکچر کا، روڈز کا، بریجز کا نقصان، اس کو بھی پورا کروں گا، اور جس غریب کا گھر ٹوٹا انشاءاللہ تعالی ہم گلگت بلتستان پیپلز ہاؤسنگ انیشیٹو کے تحت اس طرف گلگت سے یہ منصوبہ انشاءاللہ غزر سے شروع ہوگا. اور ہم گلگت بلتستان ہاؤسنگ انیشیٹو جو گلگت بلتستان کی طرف، جو گلگت سائڈ پہ شروع ہوگا، وہ انشاءاللہ تعالی آپ کے ہاں سے ہم شروع کروانا چاہتے ہیں. تو حق حاکمیت، حق ملکیت کے ساتھ ساتھ تیسرا ہمارا وعدہ پچھلے الیکشن میں اور اب اس الیکشن میں حق روزگار کا وعدہ ہے. نہ جہاں تک روزگار کی بات ہے، یہ بھی ہمارا پارٹی کا، ہمارا 3 نسلوں کا ٹریک ریکارڈ ہے کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ملک بھر میں نوجوانوں کے لیے ملک میں اور ملک کے باہر بھی اس ملک کے نوجوانوں کے روزگار کے مواقع پیدا کیے. اس کے بعد اگر کسی نے اس ملک میں تاریخی نوکریاں دلوائیں، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے. شہید بی بی تو مشہور تھی کہ بے نظیر آئے گی روزگار لائے گی. یہ تو جو دوسرے جماعتیں ہیں جو آج کل آپ کے مقابلے کر رہے ہیں، انہوں نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو پہ کیسز بنائے کہ آپ نے یہ جرم کیا، کیسے کیا، آپ نے یہ نوکریاں کیوں دی، تو غیر قانونی ہے. تب نیب نہیں تھا، احتساب بیورو تھا، جو بھی تھا. تو آپ کو معلوم ہے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا جواب کیا تھی کہ اگر نوکریاں دینا جرم ہے تو میں یہ جرم بار بار کروں گی. یہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی جواب تھی. اور مجھے بہت افسوس ہوتا ہے، اس لیے میں خود جانتا ہوں کہ اس صوبہ کا پسماندگی کے بارے میں، جس مشکل میں یہاں کے عوام رہتے ہیں، باقی پاکستان کو اندازہ ہی نہیں. اور یہ بہت افسوس کی بات ہے کہ پیپلز پارٹی کی حکومت جانے کے بعد گلگت بلتستان کا کسی بھی صوبائی حکومت نے نوکریاں دی نہیں، چھینی ہے. جو لوگ موجود تھے ان کو بے روزگار کروائے ہیں. یہ کس قسم کی سیاست ہے؟ پیپلز پارٹی کی سیاست، ہم تو ایک دوسرے سے مقابلے کرتے ہیں کہ کون زیادہ روزگار کے مواقع پیدا کر سکتے ہیں، چاہے وہ حکومت کے سیکٹر میں ہو، چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹر میں ہو، چاہے وہ پبلک پرائیویٹ سیکٹر میں ہو، چاہے وہ ملک کے باہر ہو. ہم کیسے
ٹیکنیکل ایجوکیشن کے تھرو، سکلز کے تھرو ہم کیسے اپنے نوجوانوں کو روزگار کے مواقع پیدا کر سکتے ہیں؟ یہ دوسرے جماعتیں مقابلہ کرتے ہیں کہ ہم کتنے لوگوں کو بے روزگار کروا سکتے ہیں. ابھی نون لیگ کے آپ نے دیکھا ہے ان کو مطلب اسلام آباد میں ہم ان کے بھاگتے پیچھے ان کے کہ نہیں یار ان کو بچا دیں، ان کو آپ بے روزگار نہ کر دیتے، ورنہ وفاق کے جو ادارے دھر دھر ان سے لوگوں کو بے روزگار کروا رہے ہیں. خان صاحب کا آپ کو حکومت یاد ہوگا، یہاں جو آپ کا ٹورزم کا اتھارٹی ہے، کس بے دردی سے اس ٹورزم اتھارٹی سے لوگوں کو بے روزگار کروائے. اگر انہوں نے بے روزگار کروائے بھی سے تو اس کا مطلب کہ ویکنسیز پیدا ہوئے ہوں گے نا وفاق کے اتھارٹیز میں، صوبائی حکومتوں میں، اور وہ ان ویکنسیز کو بھی انہوں نے نہیں بھرا ہے. یہ بنیادی فرق ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا اور یہ باقی جو امیر دوست جماعتیں ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی روزگار دیتی ہے، یہ روزگار چھینتے ہیں. انشاءاللہ